پیارے پیغمبر سائیں صلی اللہ علیہ وسلم جن جڑے اربن سگورن جی آڈو عربی میں نازل تھے قرآن مجید پڑھن شروع فرمائیں دا تا لگاتار قرآن مجید جی آیتن دی بار سے برسائے سنیں دا مجھے پیارے محمد کریم سائیں علیہ الصلوۃ والسلام جے ساموں اوے مانو ہوندا جے کہ عربی بولی کے سمجھن جا ماہر ہا کہ نئی بولی میں ترجمے کرن جی سائیں کے ضرورت نہ پوندی اونھی جو اثر ایڈو وڈو نکرندو ہو جو مانو جے کے بگڑے لائیں باہڑے لائیں بھٹکل ہوندا ہا قرآن مجید جے رحمت واریوں برکت واریوں ہدایت واریوں آیت مدی موہ جی اتے جو تے کلمو پڑھی مسلمان تھی پوندا زبانوں ہیں بولیوں تو سبھی کھڑی عزت واریوں چیجن پر کا بھی ایڈی کہیں بولیے میں یا کہیں زبان میں برکت کانے کا بھی کہیں بولیے زبان میں ایڈی رحمتیں ہدایت کانے کا جیڈی عربی محمد کریم سائیں صلی اللہ علیہ وسلم واری عربی بولیے میں برکت رحمت رکھلا ہے انہی جی کرے اللہ سائیں قرآن مجید کے ہی عربی بولیے میں نازل فرمائے ہو بڑے دکھ افسوس سے چوڑ تو پے تو ہاں اصانے پانے دوست بھائر یا پانے امڑے نیان بھینر کے عربی عربی میں نازل تھل قرآن مجید یا عربی میں بیان تھل فرمان محمدی سب چو سلا سندھی زبان میں یا اردو بولی میں یا کہیں بلوچ کی بولی میں یا کہیں بروئی کی میں یا کہیں بھی مناسب بولی میں ترجمے جی صورت میں بیان کروں تو پے تو اساں جا سندھی اردی عربی بولی وارا الفاظ کیڈا نفسات بلاغ سان بھل شو نہ ہوجن تری بھی ایڈی انہن میں فضیلت رحمت کانے جیڑی اکھر اکھر قرآن عربی وارے جی میں رحمت برکت آئے ماں انہی جے کرے ایک رکوع کھاں ودیک انہاں وہاں جے برکت رحمت وارے جلسے میں قرآن مجید جو آیتوں پر رحمت جی ماحول رحمت جو سازگار تھے اللہ جی رحمت جو رجحان اساں جے طرف تھی پوے اساں جی کامیابی اساں جی بہتری اساں جی بھلائی انہی میں آ جو اللہ سائیں اساں دے پانچ رحمت واری نظر سان نہارے بس بیو کچھ نہ او انہی جے رحمت واری نظر جی ضرورت آ انہی جے کرم واری نظر جی ضرورت آ متا کہ جے دماغ میں ہوا ہو جے متا کہ جے دماغ میں بوسو بھرل ہو جے تو ماں بھی کاش آیا متا کہ کابو رائے پانی تے ناز ہوجے متا پانی کہ وڈے رب تے کہ کے ناز ہوجے متا پانی پانی حسن جمال تے کہ کے ناز ہوجے متا کہ کے پانی تجارت تے دندے دکانداری تے فخر ہوجے کاش بھی تہا سامے کانے کا اسا کے جے کرے کا چیز حاصل تھیندی تا اللہ جے نظر رحمت سے حاصل تھیندی جے کرے اسا جی بھلائی ہے تا اللہ جے کرم نوازی واری نظر میں ہے جہان انہیں یہ کرم سان تو چلو ہی یہ کرے وجہ بس دیری ہے پہ ودی کبھی نہ قرآن مجید میں رمی لم تن اللہ خلق السماوات والارض بالحق یشا یذہبکم ویاتی بخلق جدید یا مانا سائیں محمد انور صاحب جن کو کرایو
یا مولانا لولائی صاحب ہوں یا مدر سنجے استاد ہوں انہی آیت کی مانا کرائے ہوتے ہاں تاج میں ڈکنی پیدا تھی ہوئی اللہ جی الوہیت تاں کے سمجھ میں اچھی ہوئی تاں جی تاں سب تاں سان جی تہے دے نظر آئے کامور بھلائی کئی ہر سب کچھ انہی جیسا میں آ سب کچھ انہی بھوتار جیسا میں آ سب کچھ انہی سردار جیسا میں آ سب کچھ انہی ہتھیار بند جیسا میں آ رب تو فرمائے انڈی اتمی تک کاش ایکانے کا یشا یذہبکم ویات بخلق جدید آسمان پیدا کرن وارو بھی ماں ہاں دھرتی پیدا کرن وارو بھی رب سے فرمائے تو ماں ہاں آسمان زمین میں رہن واری مخلوقات پیدا کرن وارو بھی ماں ہاں پر انیا سان گڈو گڈ سارے جہان کے ہیں چلو اشارے سان ختم کرن وارو بھی مایا وری ختم کرے وری ہن گھڑی اشارے سان وری سجو جہان نئی طرح پیدا کرن وارو بھی وری مایا اللہ اکبر سبحان اللہ اشارے وڈان کھنا نہ ہن کوہاڑا ہنا نہ ہن بندو کپڑو نہ ہیں این یسا جے کدے وہ اللہ چاہے یذہبکم تڑاوے کرے چھڑے سمجھو تھا نا یوسف کو نہیں مانا تو ہاں جے کرے اللہ سے چاہے دن ساری دنیا میں تہاں رہن وارن کے ملیا میٹ کرے چھڑے نشان ہی تہاں جا نظر نہ چن لاکھوں انسان کروڑوں انسان اربوں انسان گھڑی میں ہیڈے ہوڈے کرے چھڑے تو مرضی جو مالک آویات ویات بخلق جدید وری گھڑی میں نئی خلق تہاں جیتری یا انیا بھی گھڑیاں چاہے تہاں نہیں سکے دو او اللہ تجھے کرے ماں تہاں سبنی کے مدبانہ گزارش تو کیا تجھو کے دور میں اشد ضرورت آہے اللہ سان نسبت قائم کرنی اللہ رب العالمین سان نسبت انہیں جی قائم تھی سکے تھی جے میں اللہ جے توحید جو دنیا رکھل ہو جے شرک کرن والے مانو جی تو اللہ جے ذات سان جنگ گیا کیسا جنگ جی اٹھی تھو مشرکو پوچھا تو کہو شرک وارن کھا شرک کرن والے مانو تو پانجوں پاڑوں ہی پٹائے شجوں شرک کرن والے مانو تو پانجے لا شفاعت ہیں سفارش دو دروازو ہی بند کرائے شجو اور شرک کرن والے مانو آسرو میں تو جنت جو ختم کرو پر کہیں سفارش کرن والے کہیں شفاعت کرن والے کہیں عرض کرن والے جے لا بھی کا گنجاش نہ شجیں جو تو مشرک جے بارے میں کو عرض کرے اللہ کے تو سہی رحم کرے اتید گنہگار پر تجھو تی یہ چون جو بھی دروازو شرک وارے نہ چھڈیو رب فرمائے وما للظالمین من انصار شرک کرنے والے تو پنجا تخت آئی اوندھا کرے چھڈیا پاڑو ہی پڑے پیغمبر جیڑی ہستی ہے کہ اللہ سے جواب نہیں دے فرمایا ما کان للنبی والذین آمنوا بزرگن کے جواب نہیں دے ولی نے کتب نے غوث نے عبدال نے امام نے آل بیت نے اصحابن کے تو جواب نہیں دے پر نبی ان سگور نے نبی ان کے سردان کے جواب نہیں دے رب ہی آیات نازل فرمائی یہ تو وہ نہیں متعلو ما کان للنبی والذین آمنوا پوری دنیا جا ولی چا ولی براکن پوری دنیا جا قطبیں غوث پوری دنیا جا ائمہ کرام رحمہم اللہ تعالی پوری دنیا میں صحابہ کرام پیغمبرن سگورن جا
یا اسان جے تہاں جے پیارے پیغمبر مٹھے محمد کریم سائیں جا یا اہل بیت اعظم ان کے تے جواب نہیں دے مٹھے محمد جڑے نبی کے جواب دین دے اللہ فرمایا ما کان لن نبی پیغمبر اے ولی ہے قطب ہے غوث ہے عبدال ہے امام صحابی کہ مشرق کے بارے میں کچھ نہ چون پر تو بھی نہ چے جائے ساری دنیا جے ولی نے قطب نے غوث نے عبدال نے امام نے صحابن خان وڈے میں وڈو درج ہوئے وڈے میں وڈو مان ہے وڈے میں وڈو شان ہے تے پیارے حضرت محمد کریم سائیں جو آ مخلوقات میں پیارے پیغمبر سائیں جے مقابلے جی کا ہستی آہی کان بس دنیا میں اہی اہو کو بچو ہی کہ امان جن واہے جے بچرے جے ہتھن جی مشابہت مٹھرے محمد سائیں جے ہتھن وار کن سان دئی سجدے دنیا میں کئی گھرانے میں اہو کو بچڑو کو ہن وقت تائیں پیدا ہی نہ تھیو جن جے پیرن سگورن جی مشابہت مجھے مٹھرے محمد کریم جے رحمت تے برکت وارن قدم مبارکن سان دئی سکجے دنیا میں کئی اماں جے گود میں اہو لال کو ظاہر ہی نہ تھیو جن جے چہرے جی مشابہت مجھے مٹھرے محمد کریم جے سنگارل نورانی چہرے مبارک سا مشابہت دئی سکجے آئی کن بلی کروڑن دے تعداد میں سوہ بریا تاکہ نظر چند پر مٹھرے محمد کریم سائیں جے اکھن مبارک دے متا ہے جے کہ پبڑی مبارک جا وار مبارک انسار یہ دنیا جے سوہ برن جی سوہ مجھے مٹھرے پیارے پیغمبر جے ہکڑے پبڑی مبارک جے وار جے سوہ جے مقابلے بھی سوہ نہ تھی سکتی سبحان اللہ اسان جی عقیدے میں اسان جی جماعت اسان جی رہبر سائیں اسان جی پیارے سائیں اسان جی آقا سائیں مٹھے محمد کریم جی ایڈی عزت جڑی ماں وہاں جے سامو بدھائے رہو ہاں جے ہن مختصر ٹائم کلاک سوا دے دھوارے میں بیا موضوع ماں ہیڈے ہوڈے کرے پانجے آقا سائیں پانجے رہبر سائیں پانجے مٹھرے محمد سائیں آمنا سائیں جے لال خواجہ عبداللہ سائیں جے شہزادے بنی جہان جے سردار رحمت اللہ عالمین خاتم النبین سید المرسلین جی فضیلت ایں مرتب ایں مان وہی بیان کیاں تے کلاک ڈیڑھ تے پورو ہی نہ پوندو اڑا کئی کلاک گزری ونجن پر سونے محمد جی تعریف کڈی نہ سکندی اے منجا عزیزو ایں منجا محترم بزرگو ایں بھائرو جیڑو مجھے پیارے پیغمبر سائیں علیہ الصلوۃ والسلام جو خلق مبارک ہو جے خلق مبارک رب رحمان بیان کندے فرمایو انک لعلی خلق عظیم ایری مجھے پیارے پیغمبر کریم علیہ الصلوۃ والسلام شفقت پیار واری جھلک رکھ لہی اسانجے آقا سائیں اسانجے رہبر سائیں اسان جے پیارے سائیں جے شفقت پیار کے بیان کندے اللہ سے فرمائے دو ان اللہ فرمائے دو ما ارسلناک الا رحمتا للعالمین اے
اڑی وڈی شفقت کے حضور سائیں دے کے بیان کندے اللہ عظیم فرما و بالمؤمنین رؤوف الرحیم وقت نہ تھو اجازت دے جو ماں تفصیل سا مجھے پانجے آقا سے یہ تعریف جو قدا کرے سکا جو تا گھنا مسائل مکے بیان کرنا ہے مجھا عزیز ہو مجھا دوست ہو ماں مختصر گر جانی میں تہاں جے ربطو دے رو مر جے مرکزی شہر میں تہاں جے ہن باشور مسلمان جے آدھو صرف ایہو عرض کرن دو گھرا تب پانجے پیارے پیغمبر سائیں پانجے رہبر مٹر محمد کریم سائیں پانجے آقا سائیں علیہ الصلات والسلام جی پیروی کندے نقش قدم تے ہلندے پانجی کی زندگی قیمتی بنایو جو تا یہ زندگی تہاں جی اگتے تہاں جے نجات جو ذریعہ بھی بن جی سکے تھی تے تہاں جے عذاب جو ذریعہ بھی بن جی سکے تھی پر شاک جے اج دنیا جے انسانن کھو ہیاں مداری در دی وسر اللہ تبلیغ جماعت وارن وچاں گے 40 دن سفر جا یاد ہیں بستڑو بھی داخنن تھاوڑا بھی داخنن تیل سرمڑو بھی داخنن جس تے وچارا تبلیغ جماعت وارا چلے تو موٹی اچن ہو جائے درا سامان رکھن دا ہے یہ ضرورت وارا عمر حج جے سفر دے ونجن وارا وچارا قدن دین یا مہینے یا 40 دین جو ضرورت وارو سامان سان کھن دا ہے جس تے عمر حج تو موٹی اچن وڈی ٹکھے افسوس سا چوں دو پے تے تہاں مو اک اک کے 50,000 ورے ہنوارے نیہ جو سفر بیٹھوا جے جے لا تہاں ہتڑو سامان بھی گد کرن جے لا کا تیاری نہ تھا وٹھو اور تایو خدا جے نالے تے انی 50,000 ورے ہنوارے نیہ کے نہ وساریو متارت تو جا پھڑا رونا پون ادا جو کہ نہ بدھایو ماج بدھانا ہے وہاں حضرت بھانڈوی سائیں رحمت اللہ علیہ حضرت عبدالعزیز سائیں رحمت اللہ علیہ دتاں کے بار بار بدھایو ہندو پر وسارے جو مرض بھی مارن میں آئے اسی کے بھی سلطان الوائدین حضرت سلطان امن سائیں رحمت اللہ علیہ دتاں کے بار بار ہی ہو نہیں بیاد کرائے ہندو پر وسارن جا بھی وڈا ہوشار ہو بین آلمن بھی وسا انہوں گھٹایا ہوں دو ایہو اوہو نیا جے نیہ جے بارے میں آیت جو نازل تھی آت مجھے حضور سائن اترار ناہن اترار ناہن اترار ناہن جو صحابی دا فرمائن زندگی مبارک میں ایلو حضور جو روان وسانہ روزے جے کو انہی آیت جے نازل تھی وقت سائن رونا شاہ جی پیغمبر سائن پانجے جانے جان مبارک جو تکو خوف تو نہ ہو جو دپان صغیر میں کبیرن ہوں دپا کہا پر غلطی جے ارادے ہیں گناہ جے تصور ہوں بھی پا کہا چاو پانجے کیرے کے ظاہر کرنے چاو اے دو وڈو گریو اے دی وڈی زاری اے دو وڈو روحن جن جی صحابی سگو راحت بیان نہ تھا کرے سگن اسائیں وہاں گناہ گارن دے یا خطریں خوف میں ہو تو 50,000 ورہن جو نہیں علائے مجھے امت یعنی میں امتن جو حال شاتھی لو صحابی فرمائن دا سانسوری آیا دے پیغمبر کریم جے اکھ مبارکن ماں موتن جو میہ گڑھن جو اساں کے گڑندے نظر آیو اساں جا اندر بھی جھری پیا اساں کے تے یا خبر نہ پئی تکا درد ماک ہاں ہو داری درایا جبرائیل لکھنی آیو آ گھنے وقت
کنی اخلام بعد مجھے حضور سائن صلی اللہ علیہ وسلم کے فاقڑو تھو اساں بھی سری وے جھایا تھے ادب احترام جے حدود میں مؤدبان عرض جے کہو سوں قبلہ سیں ہے ہی کیفیت تہاں جی کدھے کان تھی سے چہرے مبارک جی رونق ہی مٹ جی وئی نبوت جے اکھن مبارک نما موتن جو میہ ایں بے وسے جے نے سارے مومیاں جو پانی گلندو آ سیں شاہ بلا خیر تا ہے پان وری دوبارہ اکھن مبارک نما نال ہائیں دے فرمایوں چے خیر تا ہے پر اللہ اگتے خیر کرے مجھے امت جو جو ہاں وداری درایا تخنی جبرائیل ماں وٹ پوتو آ ماں خون تا گنتی ہے موں اکھن موں گوڑھائی رتا بیان تا 50,000 ورے ہنوارو ڈی مجھے امت جو کیا گزرتو 50,000 بے خوف زندگی گزارن وارو بے خیالی زندگی ونجائن وارو ڈیہن ونجائے وری راتیوں دا ونجائے غلطی نہیں گناہن میں راتیوں ونجائے وری ڈیہن دا ونجائے مہینہ دا ونجائے شرعی پرہانے سالن جے ونجائن جے کڈھتے وہاں او بے خیالا انسان جوانی تا ونجائے وہاں پرہانے قرارب جو بھی قرارب میں بھی کنو تھو کرے ہیروں این کان دے پا دیوں دی ہیروں داڑھی جیسی دی دی ہیروں دندن میں لوڈا چی ویا دی تری بھی اللہ حدے رتھو موٹے 50,000 ورہن جے دیہن جی جھاگوڑ وسری ویئی 50,000 سنہ ہاں سے گنا سے 50 مانا سے 50 مانا 50 الف مانا ہزار سنہ مانا سال کرایو سائیں محمد انور صاحب جن کا ماں ماں تم سے جواں وائڑا دنیا میں رہن والا حیوان بھی پنجے ہوشیاری سان دا گزارن تو حیوان سو بھی تپی وے ہت باہ جے مچ میں پیر رکھی وری ہت دو جلائیں دو تے ہت نانگن دے بیرن میں ہتھ وجی وری ہتے دو بلاں سا ونی ٹکر جے ہو گناہ کرے وری ہو گردن میں بلا تو وجھندو تے بلا قبر قیامت یاد نہ تھی اچے خدا جو قسم ما بیا تے وجھو ہی نہیں دئی پر ابو بھی بھرسا نہ بیندی بیا بشنا نہیں نہیں دئی پر عمل بھی سڈ نہ کندئی پر ہیں جو پانی کھپائے روئندے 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 رت جا پھڑا وہائیں دے تے کو متھڑے تے ہتھ رکھن وارو بھی نظر نہیں دی جو چے کو بھرسا بھی چڑو پرچا وئی مت جا موڑیا پاگل دی جاؤ گناہ دی خیر سی القاریت ملقاریت وما ادراک ملقاریت یوم یکون الناس کالفراش المبثوث وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ الْمَنْفُوشِ اور تائیو ماتا ہوں پچھن دو گرا مضبوطی جے لحاظ آم داریاں گا لائیو لٹھیوں ہنی اگے بہاری جو مائیں وچاریوں لکڑ ہنی کپاں کے صاف کنیوں جن کے کپاں جو کتن جو لفظ استعمال کبو یا کپاں جے تنجن جو ہن مشری نکری بیون ہر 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 غی مشن میں کپاں اون یا کپاں جے کتن وقت جے کا تمام باریک میں باریک سنی میں سنی جے کا مٹی دی دزن کرندی آ
اللہ سے فرما دو وتکون الجبال کالعہن المنفوج تہاں تک کچھ نہ ہو پر وڈے میں وڈا وڈے میں وڈا وڈے میں وڈا جبل پہاڑ بھی قیامت کے دھماکے سے ہی ختم تھی ویندا جی کپاں جی دز وڈا بھی ویندی تاں تو کچھ ہی نہ ہو منا تو کرایو کل اہن جی ماں چھا کیا جو جی مجھے تو عربی دان ہو جنا تو ماں شروع آیتوں حدیثوں پڑھندو ونجا تاں جی دل جی کیفیت ای بھی تھی ونجے پر تاں جو انہی بولیے دے دھیان ہی نہ رہوا کیسا وی روئی تے پار کیسا کٹ جن سور کیسا اور جن جاہل تھن پسند تھا کہو پر عربی جی بولی سکھن پسند تھا کہو جنٹل مین انگلش دان تھن پسند تھا کہو پر عربی مٹھڑے محمد جی بولی پسند تھا کہو فلاں فلاں بولی نو سکھن اردو دان تھن پسند تھا کہو پر پانجے پیشوائیں پیغمبر جی بولی سکھن پسند تھا کہو جے کا تانگے ہتے تا کمین دی قبر میں تا کمین دی پر جنت میں بھی تانگے کمین دی اچھو ایرے بشتی ہاسیں اچھو دا سیم درو کی گلائیں دا چون کن سندھی گلائیں دا چون کن پشتو گلائیں دا چون کن انگریزی گلائیں دا چون کن اردو گلائیں دا چو جی کوئی بھی نہ جیتے سیں جیتے عربی نہ گلائیں دا چو ہکڑو بھی دبشت میں غیر عربی دان نہ ہوں جے ہی کوموارو بشت میں دو عربی گلائیں دو ہیں دو پو جی کنے اللہ چاہے ہو تاں سانگے بشت ملو تو یہ بولی پانجی انہیں وسری میں دی جن سندھن جے پیٹ مو جاوائی نہا سے بروہی جن بروہن جے پیٹ مو جاوائی نہا بلوچ جن بلوچانی جے پیٹ مو جاوائی نہا جنت میں پیر پائیں دو ویندو عربی بولی ہونا کہ اللہ آج فضل سا نصیب تھی نہیں ویندی وہاں ہی سکھو جے کہتا کہتے امیر سجی گا رہے نہیں یہ تدہن پندن ریہن چاری ہم سالن واری بولی آج سے مرم بس او سندھی تجھی زندگی تیز تائیں تھی جیس تائیں دنیا میں آئیں اردو دان اردو تجھی تیز تائیں تھی جیس تائیں دنیا میں آئیں ہاں ولہم تھا سارو کو سجے ملک جی قومی بولی سندھی بنایو چاہتی پیو ہو وری چون تھا کاور میں جی اردو آرا میں بکر جلدی سارے ملک جی قومی بولی اردو بنایو انگریزی وارا امریکہ لندن جاوا دا ودا مانو سچلس لٹھائیں بھی ڈان نا یہ حجت کی بولیا سندھی اردو تری قومی بولی انگریزی بڑھائیو ابتی بولی یہ قومی بولی ہو جن خبے ہاں نے وہ ریک لائے سکولہ نکتا ہے اگر سندھی پڑھائے اردو پڑھائے پرامجی پڑھائے پو انگریزی نہیں پڑھائیں دا ہاں نے وہ ریک جمعنا سائیں انگریزی جی محمد آلین باہ جی قدور میں اتو ہی سلندو ونے چھوڑو اگیا نیا بٹرے دیئے تھارے پوچھ انداز باہ میں ہانے منٹا ہوں جے منہ سائیں باہ میں دا جنس ظلم تر زور وڈا وڈا بان وڈی خوشتا چھت وڈیوں وڈیوں پھیوں بھرے سائیں ماں پانچے بچڑو انہی اسکول میں داخل کیوں آجے کو جے منہ سائیں جہنم جے باہ میں بٹھی ہوئی شاباس شاباس وڈے منہ شاباس شاباس سائیں مکھے ہار پر آئے ان کے مچڑن جوں کنفیو جوں ان کی چیئے میں جن بچن سائیں ظلم کیا تانی مبارک کنی کھیڑے ہو جے کو جمن سا مجھے مچھلے محمد واری بولی بچے کے پڑھائے جے کا ورہن جا ورہ صدن جوں صدیوں قصابن جا قصاب علی جنتن کے نصیب تھی نہیں سائیں پیشتوارن جی بولی شاہوں دی بولی صاحب کہہ رہے ہو شاہوں دی بولی بس ولسان اہل جنت عربی مجھے سونے سائیں مجھے پیارے سائیں او مجھے عربن دے سردار اجمن دے سردار مجھے مان وارے مجھے شان وارے مجھے آقا سائیں فرمائے ولسان اہل الجنہ عربیوں نو بشتن بائنے مردن پڑھنے نو جان غریبنے ارمیرن بشتن جی بولی ہوں دید شری عربی عربی ہوں عربی سے کھارے بچن کے دین جو علم پڑھائے ہو بچن کے عربی سے کھارے بارہ عالمہ بے پاسے لے ہوئے اللہ تعالیٰ کے شوق پڑے ہمت دے
عربی بچن کے سکھایو پان بھی سکھی پو ماں پنج کلاک سندھی میں وہی گالایا رگ رگ تہاں جی تھری پے دواہ جو مولانا فضاد ہیں بلاغ ازا سندھی میں ادیب آدھو گالائے تو سٹھو سنجیدہ سنجیدہ الفاظ ماں لاج ذات جو قسم گھنی دو چوا پنج منٹ ماں عربی میں قرآن مجید جات پڑھات پنجن کلاکن وارے فساد بلاغت وارے گالار سندھی میں ایڈو ثواب نائے جیڈو پنجن منٹن میں قرآن مجید جی عربیات پڑھن میں ثواب رکھل آئے جیڈی مجھے عربی جی مٹھی بولی میں ثواب رکھل آئے پڑھو صلاح شریف سونے سائیں اللہم صلی علی سیدنا محمد النبی الامی وآلہ وصحابہ والبیتہ اجمعین وبارک وسلم ماں جو عربی جی ایڈی فضیلت تو ایٹو بیان کیا قرآن حدیث جی روشنی میں اثر کو پیوت ہو کے رکھنا بنجر بھرے رکھی علیہ ساتھا غلہ بھئی عربی جی اہمیت تہا جے دلتے وہے تھی کہ نہ کہنا تو کڑا کڑا عربی پڑھائیں دو بچن کے پہنچوں دا زندگیوں میں جائے وہی رہے ہو پر بچن ساتھ رحم کرم رحم کرو کرم کرو ظلم نہ کرو اے نو نحال شہزادہ اللہ زین اندیرزے میں تاہوں کے پیسات مرتا ہن میاں دنات مفت دیں وہ چھونیاں دے رہا موکلو جین ناتھو انہیں کریم ایڈو کرم کیوا ایڈو کرم کیوا جو انہیں جی کریمی ہوئی ماں بیان کیا تتا جو کیوں ٹری ہو جن تہاں جا حواس باختا تھی ہو جن تہاں جو دماغ ہیڈے ہو دے ہلے ہو جن ایڈا ساجے متھوں کریم جا کرم ہیں ایڈ تکیے والے متھے دے ہارے ہو ملک سجو انجے نعمت انساں بھرے پہ بھینی بھر کانے کا مجھا عزیز ہو مجھا دوست ہوئے مجھا بھائر ہو وڈے میں وڈی ضرورت آہے قیامت جے ڈیہیں جو پہنجو بچا بولن ہاں اندارین در دی انہا کہ واری تے کرنی آ اے واری جو انظام کرے اور انہا کہ انہا دریا کے پار کرے تری ہو لے وجنو آ یہ ترن جو انظام کرے کابوڑی مونی بولے یا کابیڑیت کرے انہا کہ فرانے کے فرانی جاہتے جہاد دے وجنو آ جہاد ہو جی بولے یہ ساری نے میں دیا جہاز رہنا ہے میں جہاز بول مجھا دوستو مجھا عزیز و تہاں کے تک قیامت جی پنجاہ ہزار ورے ہنجی منزل تے کرنیا جاتے جہاز بھی نہ ہوں دا دریا جیوں بیڑیوں بھی نہ ہوں دیوں جاتے سواری جے کان گدھا بھی نہ ہوں دا تک گھوڑا بھی نہ ہوں دا ریلویں بسیوں ایک کاریوں بھی نہ ہوں دیوں جے انہیں تیمتے تہاں کے جے کرے کو سامان کمیں دو تا ایمان عمل سالے جو کمیں دو اکلا اوڈا مدہ آئیں دا ہی ہیں پھر بارے نیار سے بھئی جو چندہ اوڈا مدہ پکھی تا نائم اوڈا مردینن جو پکھنو آگیا پرما مہدینن جو مہنو آگیا یہ کیر ساچن جبرائیل پچھلوارو کیر ہوں دو رحمت اللہ علمین خاتم نبین سید مرسلین محمد مصطفیٰ احمد مجدد سب راڈیا چو صلی اللہ علیہ وسلم سونے سائیں تے صلاح شریف پڑھو درو شریف پڑھو تو سواب آ بڑی رحمت آ منہم یا آخی جبرائیلو جبرائیل دائیے کہہ رہن اچن تا پکھن وانگے اڑام دا تھا پر مہان روحنن جو شکل ونن جی مہنن جو تمانن وانگے نظر تو چے سائیں ہے تنجے امت جا عالم سگورا تھی کہہ رہ سائیں قومی سردار لیڈر ایم پی ایم اے نے سائیں ہے تنجے امت جا گورنر صاحب تھی یہ جواب نہیں تھا جبرائیل سہیں تجھے وزیر امت جا وزیر صاحب دی صدرہ وزیر نا آج جبرائیل امین چوندہ ہی مجھا سائیں جے کہ چندہ یہ اڈام دا پکھنو آگے سورت امنن جو مانو آگے ہن یہ تجھے امت جا علماء اکرام تھی یہاں
جبرائیل عالم داؤد آمد آچن حاضر عالم داؤد آمد آچن جن ابراہیم کے پر قادم آیا جن سے سورت بکرا ہنن جو سجو پر بنیا تو سورت آل عمران ہنن جو رب خبو پر بنایا یہ نور جے زورت قرآن جے زورت او آمد آد آچن مانو مانو سان بوتیو بیوندو کیا مدنی ہاں وڈاریندر ڈی ہم جے موقع دے پیر بیا مانو جا تج کندا لنگن دے لٹے لیر نہ ہوندی اے پٹ جا وگا پایوں یو حلون فیہا یو حلون فیہا من اساور من ذہب ولؤلؤا من ذهب ولؤلؤ ولباس فيها حرير زیور تو سون جا ہوندا جن کے موتنیوں جھالیوں جو پہ وگ بگا وگا تو ان جا پت جا ہوندا پر وڈے میں وڈی وڈے میں وڈی وڈے میں وڈی نعمت گالیا قدر واری گالیا ہے جو اڈامن جا ان کے سو سب ڈا دیا جو تب پر نصیب دے لوندا ہانے تے تو جی کام ورا تو وڈے رب پجے چھن تھا پنج بچن کے اڈامن جڑو کیو ہانے بھری مولوی نو اڈامن حالی تو داں کے مولوی تو کاوڑی نتی لہے تے ماں دھان ودی بیٹھا ہے ملک میں چرسیا ماندھار نہ ودھو بھنگوڑے ماندھار نہ ودھو ملک میں دھاریل ماندھار متھا وجن جو آ کہوں دا کوئی چنے کبے جو غریبن کے گھروں کھوں دا وجن دگوی دن سان دھارو رستے ٹھہن والا جنے رہ لیا گئے دن ماندھار نہ ودھو دگوی دن کے کوہن والا میر مرتضیٰ جے قاتلن ماندھار نہ ودھو نہ ماندان کرتا جن عالم مولن سے ماندان جی چلے ویچارے کور ادریس کے دا چون دا وزیر نہ ہو جے یہ ویچارو جے کو سانجے نبی کے آخری نبی نہ کرے منینے کے جے کو ویچارو چوے دا انہی جو ایمان بھی ختم جے کو کافر کے مسلمان سمجھے جے کو کافر کے غیر مسلم کے ویچارو چوے ان جو ایمان بھی ختم اے جتا کے آر من وے چارن سا اٹھن وے ہن بھی طبیعت نتی گھرے ودا ملاق سان کڑو ونجو اے جھڑی دو وی سیار کھو اے جھڑی دو ڈش کھو اے جھڑی دو سگریٹ کھو مولن سا پھاسو من اسا بے بینی جے بال جا شوقین لا کاتے اترو آر من سا وی سکندا سے گھنو ونجو وری نکی لیندو نماز دے کیر گھڑی گھڑی مسجد دے ونی نسی تا چو ونجو تا کڑو کو مسجد سا بلی نہ وچو بولی چارو تاں کے چنگے پاسے مسجد دے وٹھی لے مدرسے دے وٹھی لے قران ری بدائے حدیث ری بدائے عالم وچارو تاں کے سونے جے سنت جی ترغیب ویٹھو دے تے ہی مجھے سونے محمد جی سنت عالم وچارو تاں کے پد کے مبارک بدن جی صلاح دے جے ان پد کے بدن سا تاں جی 70 درجہ نماز ثواب میں ودھی وجی یہ تو بھی پائے مولانا نماز پڑھے قبول تھی نہ صلاح تھی کوئی نماز میں خلل نہ پوندو پر ایہو ہی مولانا صاحب بلکہ رومال جا مسئلے تے ٹوپڑی سان بدھی پڑھے تو اللہ جو قسم ہے مجھے حضور فرمایو تو 70 درجہ نماز میں ثواب ودیک ملے تو کہ عالم متعلق قسم لگے کیڑی تھی عالم دتا کے بھلائی جو پاسو دار سن تا اڑو او کاغا وساری بیٹھا ہو جے پاسے گیا عالم تا کے اوہ دا یاد جا 50,000 سنا دھی کے اما سنانے ندی سگے اما دھی کے ندی نو سنانے سگے پٹ پی کے جے نہیں سنانے نہ سکندو پی پٹ کے سنانے جے نہیں نہ سکندو پر جے سنانی دو تو وری پٹا دئی بھجی ویندو اور قرآن دو ورما یوم یغر مرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنیه
या भी धक्का है बतना कायत हुंदी जे ब्या द छड्यो पर जे मिठे मोहम्मद साईं के रोआरे विधो रहमत लालमीन खातम नबीन सैयद المرسلین جے نبوت دی اکھن مبارکن مو جے موتن جو می وسائے ودو یا بھی تکا ہیبت ناک آیا تم دی تا کہ خبر نتی پے او خبر والے کے خبر جو پئی تکھن پانی نہ پیو بھی تا کہ خبر نتی پے نا تا بیٹھے بیٹھا ہو رتے دیرے ہو رہا تو خبر پے نا جڑی موازے وری جڑی اٹھیا سے دسندا سے چمو دس جائے علی نہ سمجھ قران جو گالی سچو علی دس جائے وہمی छतन शुभन के बीमार में दरियान में गोता सा वेठा जो चो सब ही तो क्यामत कबर बरहका चो चो सब ही चो तो अजाब सवाब बरहका सब चो तो जहन्नम जन्नत बरहका है हां डारी दरा है तो नाजुल थी मुझे हुजूर जे अखन में पानी न तो भी खुदा जे नाले ते शिर्क खां भजी बेजार थियो بان تا بیشت جے لائق نبنے گلتنے گناہ جے کرے پر دعا جو درد بند نہ کرائے شاہ تو رب چوے اللہ سے فرمائے تو وَقُنَّا نَخُوذُ مَعَ الْخَائِذِينَ وَقُنَّا نُقَذِّبْ بِيَوْمِ الدِّينَ حَتَّى أَتَانَ الْيَقِينَ فما تنفعهم شفاعة الشافعين آدھے سفارش یہ جی سفارش نفو نہیں دی ظالم کی سما قرآن پڑھ لو اور فما تنفعهم پڑھو سبھی سبھی پڑھو گھر تے پڑھ دا ونجو سندھی میں معنی بھی سمجھو ونجو فما تنفعهم شفاعة الشافعين اللہ فرمائے بے دینن کے ظالمن کے شرک کرنوارن کے بے نمازن کے سفارش جی سفارش ذرے جو فائدہ نہ دی دی بدھن دی مانا تا رضا کی شاہ بدھن وارو بدھین تا باقی کے سفارش کندو فما تنفعهم شفاعت الشافعین جت تو وری وہی شاہ چند اڑے چا مولا واز کر اسا مرسن دے کلہ تے اسا کے حضرت علی شریری تو بس خوبدار ہلیا ونن دو دخ میں پیران پی ہور دو دو ہو جے مگ پیران پی چوں تو ٹھیو عمر یار ہن رائی ماں چوں تو بس ونجو لو شیطان چھتو کیو تو شیطان بد مغزو مشرکو پاگل لگیو خدا جی ذات جو قسم او پیغمبر نیری اسیوں بھی روئی دیوں ویٹھیوں حضرت نوح نبی پٹر کے جہنم دے وین دیے یہ ویٹھو روئی دو زال پانجے کے جہنم دے وین دے رسی ویٹھو روئی دو مولا سائیں بیا تو نی پانجار پر یہ پوری تم اٹھائے دے مجھے گھر واری لطرہ دھوئی دی ہی رب ماں تجھو پیغمبران نوح مجھو نالو آن سادہ 900 سال تجھی ماں توحید بھی بیان کئی عبادت بھی وقت جے پابندی سان کم ماروں بھی خادم رتو اے تابی تھیم بکھتے بھی گزارم او چھوکرو مجھو پٹڑو آ ونے تو جہنم دے ملاک گہنم تا ونن قرب جی نظر تا کر چین چیو جو ہمائے تا وکیل دخل النار ما داخلین چاہو جو ہمارے دوری انہوں نے بارے میں دعا نہ گھر جائے یہ دو لکھ میں ہڑی ہوئے دیوں کالیو سری جائی سی ماخوں میں سری تن نہ وئی پر شفقت مجبور تھی کرے جو نہ تو کریں تو ماں چپ کرے رہی تو رہا ماں کے طاقت نہ ہے جو ماں تجھے پکڑ لگے شرائے سگا ماں تجھو بانو آ تو مجھو بھی ربو آ مجھے وس میں ہی نہ ہے ماں محتاج آ تو بے نیاز آ چپ کرے دو یہاں طاقت ہی کہیں گے نہیں چاہو جو ہم تو کہے تو لئیسا من احلک
گند نہ ملن دے کرے بشر نہ مالن دے کرے گند نہ چیدن دے کرے تجھے پٹ والی نسبت ہی ماں کٹے شری ماں سے غریبی ہے دادا تو رے واجل رسی بھائی تو کہ جو بدھاؤں دا حال بینہم الموج وکان من المغرقین غریب دادا تو رے ماں سے بس کری تو وہاں جو ماں ہم شرکن دے بارے میں کافرن دے بارے میں دعا گھرا ماں بس کہی تو دو جے ماں مرسن دے کلے دیا نبی انہوں نے بیا مرسن کے لات دنیا روحی کرے چون دو ابراہیم سے آدھر تو ونی یہ مجھو بابو سائیں یا چاچو سائیں یا جے کی بھی آئی ہو پیار ہوا مجھو بابو آ یا ابراہیم تو کہ چیو جو ہم تا نتھین دوی کچھ بھی وری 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 دعاؤں دو گھرے جیسے ماں روئیں دس ویڈو بشت میں چین روئیں درو ماں کے پرواہ کانے مجا تل فینسنا ہن کافر جی جائے جہنم جی باہیا جنت جی خشبو بھی نظیب نتھین وما دعا الکافرین الا فی ظلال اوہ ابراہیم اما فیصلو دنیا میں تے کرے جکو آئے ہاں تا عدت للکافرین کہنجے لا جنم جی بات تیار کہی ہوئی سیں کہنجے لا کیر بھی ہو جے کہنجے بھی گھرانے جو جے عدت للکافرین اوہ ابراہیم ابو تجھو کفر میں مریا ہوتی روانی تجھو اجائے ہوتی تجھی جائے جنت میں آئینی جی جائے جہنم جی باہر میں آئے شیطان تو جاتھا ہنے ہو یا دیواروں نے شدین دو سائیں فراروں نے شدین دو کیے ساری دو ساں ان جا چگا وڈیا مرید ہوں چگا نہ وڈھائیں مرشد جے نہ لیتے توڑے ٹکن بھروان سب کڑائے بھلی کریں تگراوری جیتا باتن جلا پنج بھروا بھی کڑائیندا متھو تو کڑائیندا داڑھی مچھ تو کڑائیندا پر بھروا ہی کڑائیندا چے گناہ لاہے آیا سے دانگی منہ تے ملے آیو گناہ لاہے ہلو ظلم دا ہے جو جو بھی دنیا میں شرک میں دو مرے کفر میں دو مرے اللہ جانے دو کونی جو بچا کرن وارو جو آہے ہی کون بتایو ماں تاگے ارض کنائے وہاں الہال کنائے وہاں خدا جو نالو جنائے وہاں بیلی پار کی جہنم جیزا بخم بچائے شرک ہاں بھجی بیزار چھو کفر ہوں تا نکری آیا ہو تاکہ مبارک ہو جے جینی تا زبان سا پڑھو لا الہ اجا پڑھو اجا پڑھو تم ملاکہ رکھن ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کفر ماں دکل میں شریف پہنجے وقت نکری آیا ہو ہانے باقی شرک ہاں پان کے بچائے ہو کہیں کہ دعا گھن جو موقع دلے ہو باقی گناہ انجلا چو دعا آہے چو باقی گناہ انجلا کہتے لے گیا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء سورہ صاحب کیا بچاؤ جو بھاؤں تو بچاؤ لوہوں تو لنگے نہ ونو تاکہ لکھ مبارک ہوں جن جو کلموں پڑھی کفر موں تو نکری آیا ہو جو الحمدللہ کفر مو آیا ہو جا ہانے باقی شرک خون پان کے بچائیو گس گسات نہ کہو اٹکل بازیو نہ کہو نہ نات نخرا نہ کہو تو ہو بھی ہو آ پر ہے بھی گھٹنا ہن اے ہن جے نالے دے دہو ہن جے نالے دے جمینی خیرات اللہ جیا یادی ہواری رات پیران پیر جیا چاہا چاہا تجھے ایمان کی کلمو انیا ٹھگیے کا پڑی ٹھگن جا رہے سا دہلی جا ٹھگ بھی تہا سا نہ پجن
बशरत सा जो दिल्ली जो ठग भी दाढ़ाई न था चो असन रावंदा से बुधंदा दा जो फलाना से दिल्ली जा ठग है दिल्ली जो ठग भी तो सा ठगी कंदो दिल्ली वारो ठग भी मा सा ठगी कंदो दिल्ली वारो ठग भी दिल्ली वारन सा ठगी कंदो ते ता अल्लाह खाल के कायना सा ठगी तो करे इन सा सही बोला ना इन सा सही को दिल्ली ठग पुजे اے تے خلق سان دو ٹھگیوں کرے ہو خالق سان دو ٹھگی کرے کاں تو جی ٹھگی رندی اللہ فرمایا تو ہم حسب الذین یعملون السیئات ان یسبقونا سا ما یحکمون اللہ فرمایا تو متا کہیں گے واہ مجھے اتما ٹھگی پھبائے رندس مانا تو کیا سی ماں اللہ اللہ لفظی مانا بھی یا یہ سرائی مانا اجتماعی اللہ سے فرمایا تو ام حسب الذین یعملون السیئات شاہ یہ گندگن کنوارا تھگن کنوارا یہ دا سمجھن شاہ تسا اللہ کو گسائے بھجیر دازے تین ہی دازے حالی تھگی کرے وٹھوں کو لبھندا سے زین یہ دا جان انہیں کرے شرک دا کم رب فرماؤ جے انہی اٹھ کرو جے کرے انہی ارادے سان کا شرک جی بیماری ہنن میں آیا دسا ما یا کون یہ غلط ہے اجایو کوڑو فیصلو کیو آ ماخوں کو بھجڑ وارو آئی کون اور ہائی دنیا جے چین نین حیاتی میں جے کی چار بازیوں ہن ای ویٹھو کھیڈ ماں تو کہ ہر نہاد میں ہر تیمتے ہر گھڑیے دسائیں رسان تو ویٹھو مجھے نظر میں آن ماں تو کہ تارے تمائیں کوئی بھی نہ سمجھے تا اللہ بے خبرہ چو رب با خبرہ اللہ سے نظر میں تو جے کو ظالم ظلم جو کم دو کرے اللہ ظالم شدیوہ مشرکے کوئی بھی ظالمی نہ سکے سمجھے تو اللہ بے خبرہ اما یعمل الظالمون کوئی بھی گمان نہ کرے تو اللہ غافلہ بے خبرہ انہی ظالمن جے گناہ کھاں بلک ماں با خبرہ ماں کھوں کا بھی گالتا جی گجھی ہیں لکھ لنا ہی سب ڈالیاں چو چو اللہ سے بے خبر نہ ہیں با خبر چاو سب ڈاڈیا چاو تا اللہ سے بے علم نہیں با علم سب ڈاڈیا چاو تا اللہ سے انجان نہیں چاو سبھی سب ڈاڈیا چاو تا اللہ سے اسانگے جان دڑا اللہ سے یہ ظاہری باطنی علم یا علم سرکم یا علم جہرکم یعلم سرکم و جہرکم ظاہری یہ بھی اللہ جانے تو تب باطنی بھی اللہ سے جانے تو انا بھی آتا دو انا بھی آتا اوہم یعلم ما بین ایدیہم و ما خلفہم مانا تو ماں کیا کیسا ہی اللہ فرمایا تو جانے تو جو موہا جاتے ونی آسمان زمین خٹن یو سب ماں کے معلوم آ جادے تو جی کیا ریا جیستے ونی زمین آسمان خٹن یا لما بین ایدیہم وما خلفہم ورا یحیطون بشیء من علمہ اللہ بما شاء جامعہ لفظ بدو انہی آیت جے پشاری میں اللہ تعالیٰ اجتماعی فیصلو کندے فرما دو وَلَا يَوْدُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمِ وَلَا يَوْدُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ
ذرے پردے جو زمین آسمان جو اللہ کے علم کیر سار سنبھال لہندو زمین وارن جی کیر سار سنبھال لہندو آسمان وارن جی حضرت سلیمان سائیں دو جبل تے چڑھے غور سمجھ جو حاجی صاحب